فاكهين بما آتاهم ربهم وقارون كربهم ديرنا وضعوا وسلم تلاتين ورائعين جنت کی نعمت میں وہاں مل رہی ہوں گی اور تعالیٰ انہیں جنت کی نعمت دے رہے ہوں گے اس سے وہ لطف اندوز ہو رہا ہے پورا میں بہش مل رہی ہے سچ میں بڑی ہے آپ سے بڑی نعمت پورا میں بہش مل رہی ہے اور کچھ ملے یا تو ملے ہو رہے ہیں وَوَقَاهُمْ رَبُّهُمْ عَذَابَ الْجَحِيمِ اور ان کے رب نے ان کو جہنم کے عذاب سے بچا لیا ہوگا محفوظ رکھا ہوگا حالانکہ یہ بھی بہت بڑی نعمت ہے کہ اللہ نے جہنم کے عذاب سے انہیں محفوظ رکھا اور یہ بھی کہا جائے کلو اشربوا ہنیئا کہ آپ کھاؤ اور پیو نہ دیکھو تو کھاؤ اور پیو مزے کے ساتھ دماغ کون کون تان بڑے دماغ کے اندر جو باعث روحی ہے کہ اس طرف سے اس وجہ سے کہ تم دنیا میں عمل کیا کرتے تھے تم ایمان لائے تھے اور تم نے اعمال صالح کیا تھے کہ جس نے اللہ تعالیٰ کے احکام سب حکم کا جا رہا ہے متکئین علی سرر مصفوفہ تعلق لگائے ہوئے ہوں گے ایسے تختوں پر کہ جو برابر بچھائے ہوئے ہوں گے تخت کے ایسے ہوں گے ان کی سب منزل بھی آگے ہو گی تو اس طریقے پر کام کو بھی دکھا رہا ہوں گے کہ دیکھیں گے کون سے ہیں